أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. غلبت الروم. غلبت الروم. غلبت، مغلوب هو گئے. الروم، رومي. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في أدنى الأرض، قريب کی زمین میں. وهم اور وہ من بعد غلبهم اپنی مغلوبیت کے بعد سیغلبون ان قریب وہ غالب آ جائیں گے فی بضع سنین فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد للہ الامر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون ويومئذ يفرح المؤمنون في بضع سنين چند سالوں میں لله الأمر الله کے لیے ہے اختیار من قبل اس سے پہلے ومن بعد اور اس کے بعد ويوم اذن اور اس دن يفرح المؤمنون خوش ہو جائیں گے مومن بنصر الله بنصر الله ينصر من يشاء ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وهو العزيز الرحيم بنصر الله الله کی مدد کے ساتھ ينصر مدد کرتا ہے من يشاء جس کی چاہتا ہے وهو اور وہ العزيز الرحيم زبردست ہے رحم فرمانے والا ہے وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون وعد الله اللہ کا وعدہ ہے لا يخلف الله نہیں خلاف کرے گا اللہ وعدہ اپنے وعدے کا ولكن لیکن اکثر الناس اکثر لوگ لا يعلمون نہیں جانتے يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون يعلمون وہ جانتے ہیں ظاہرا ظاہری پہلو من الحياة الدنيا دنیا کی زندگی کا وهم اور وہ ان الآخرت آخرت سے هم غافلون وہ غافل ہیں أولم يتفكروا في أنفسهم
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون أولم کیا بھلا نہیں يتفكروا انہوں نے غور و فکر کیا فی انفسهم اپنے نفسوں میں ما خلق اللہ نہیں پیدا کیا اللہ نے السماوات آسمانوں کو والارض اور زمین کو وما بینہما اور جو ان دونوں کے درمیان ہے الا مگر بالحق حق کے ساتھ وأجل مسمى اور ایک مقرر مدت تک کے لیے وَإِنَّ اور بے شک كَثِيرًا بہت سے من الناس لوگوں میں سے بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ اپنے رب کی ملاقات کے ساتھ لكافرون البتہ انکاری ہیں أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أولم يسيروا کیا بھلا نہیں وہ چلے پھرے فی الارض زمین میں فینظروا تو وہ دیکھتے کیف کانا کس طرح ہوا عاقبت انجام الذین ان لوگوں کا من قبلهم جو ان سے پہلے تھے کانوا وہ تھے اشد زیادہ شدید زیادہ طاقتور منہم ان سے قوتن قوت میں وَأَثَارُوا اور انہوں نے کھودا الارض زمین کو وعمروها اور آباد کیا اس کو اکثر زیادہ مما اس سے جو
امروها انہوں نے آباد کیا اس کو. وجاءتهم اور آئے ان کے پاس رسلهم ان کے رسول بالبینات سات روشن دلائل کے. فما كان الله تو نہیں ہے اللہ ليظلمهم کہ ظلم کرے ان پر ولكن لیکن كانوا تھے وہ انفسهم اپنی جانوں پر يظلمون وہ ظلم کرتے. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. ثم كان فر هو عاقبة الذين أنجام ان لوگوں کا اساؤ جنہوں نے برا کیا اسوء بہت برا ان کے کذبو انہوں نے جھٹلایا بآیات اللہ اللہ کی آیات کو وکانو اور تھے وہ بہا ساتھ ان کے يستهزئون مذاق اڑاتے. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. الله الله تعالى يبدأ ابتدا کرتا ہے الخلق تخلیق کی ثم پھر يعيده اعادہ کرے گا اس کا ثم پھر الیہ اس کی طرف ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ويوم اور جس دن تقوم قائم ہوگی الساعة قیامت يبلس نا امید ہو جائیں گے المجرمون مجرم. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركاء ولم يكن اور نہ ہوں گے لهم ان کے لیے من شرکائهم ان کے شریکوں میں سے شفعاء سفارشی وکانو اور وہ ہوں گے بشرکائهم ساتھ اپنے شریکوں کے کافرین انکاری منکر. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ.
ويوم اور جس روز تقوم الساعة قائم ہوگی قیامت یوم اذن اس دن یتفرقون وہ جدا جدا ہوں گے فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون فأما الذين تو لیکن وہ لوگ آمنوا جو ایمان لائے وعمل الصالحات اور انہوں نے عمل کیے اچھے فہم تو وہ فی روزتن ایک باغ میں یحبرون خوش و خرم کر دیے جائیں گے شاداں فرحاں رکھے جائیں گے وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا اور لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وَكَذَّبُوا اور جھٹلایا بِآیَاتِنَا ہماری آیات کو وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ اور آخرت کی ملاقات کو فَأُولَئِكَ تو یہی لوگ فِي الْعَذَابِ عذاب میں محضرون حاضر رکھے جائیں گے فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون فسبحان اللہ پس پاک ہے اللہ حین تمسون جب تم شام کرتے ہو وحین تصبحون اور جب تم صبح کرتے ہو وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون وَلَهُ الْحَمْدُ اور اسی کے لیے ہے تعریف فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ آسمانوں میں اور زمین میں وَعَشِيًا اور تیسرے پہر وَحِينَ اور جس وقت تُظْهِرُونَ تم ظہر کرتے ہو يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون وكذلك تخرجون يخرج وہ نکالتا ہے الحی زندہ کو من المیت مردہ سے ویخرج اور وہ نکالتا ہے المیت مردہ کو من الحی زندہ سے ویحیی الارض اور وہ زندہ کرتا ہے زمین کو بعد موتها اس کی موت کے بعد وکذالک اور اسی طرح تخرجون تم سب نکالے جاؤ گے
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلقكم إذا أنتم بشر تنتشرون من آياته اور اس کی نشانیوں میں سے ہے ان کہ خلقکم اس نے پیدا کیا تم کو من تراب مٹی سے ثم پھر اذا جب انتم تم بشرن انسان ہو تنتشرون پھیلتے چلے جا رہے ہو ومن آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم مودة ورحمة ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته اور اس کی نشانیوں میں سے ہے ان کہ خلق لکم اس نے پیدا کیے تمہارے لیے من انفسکم تمہارے نفسوں سے ازواجن جوڑے لتسکنو تاکہ تم سکون پاؤ الیہا ان کی طرف وجعالا اور اس نے بنائی بینکم تمہارے درمیان مودتن محبت ورحمتن اور رحمت انہ بے شک فی ذالک اس میں لآیات البتہ نشانیاں ہیں لقوم ان لوگوں کے لیے یتفکرون جو غور و فکر کرتے ہوں ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته اور اس کی نشانیوں میں سے ہے خلق السماوات والارض پیدائش آسمان اور زمین کی واختلاف اور اختلاف السنتکم تمہاری زبانوں کا والوانکم اور تمہارے رنگوں کا ان فی ذالک یقیناً اس میں لآیات البتہ نشانیاں ہیں للعالمین علم والوں کے لیے ومن آیاته منامکم باللیل والنہار وابتغاؤکم من فضله ومن آیاته منامکم باللیل والنہار وابتغاؤکم
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته اور اس کی نشانیوں میں سے ہے منامکم سونا تمہارا باللیل والنہار رات کو اور دن کو وابتغاؤکم اور تلاش کرنا تمہارا من فضلہ اس کے فضل میں سے ان فی ذلک یقیناً اس میں لآیات البتہ نشانیاں ہیں لقوم ان لوگوں کے لیے یسمعون جو سنتے ہوں ومن آیاته یریکم البرق خوفا وطمعا وینزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته اور اس کی نشانیوں میں سے ہے یریکم کہ وہ دکھاتا ہے تم کو البرق بجلی خوفا خوف کے ساتھ وطمعا اور امید کے ساتھ وَيُنَزِّلُ اور وہ اتارتا ہے مِنَ السَّمَائِ آسمان سے مَاءً پانی فَيُحْيِي پھر وہ زندہ کرتا ہے بِهِ ساتھ اس کے الْأَرْضَ زمین کو بَعْدَ مَوْتِهَا اس کی موت کے بعد ان فی ذلک یقیناً اس میں لآیات البتہ نشانیاں ہیں لقوم اس قوم کے لیے یعقلون جو عقل رکھتی ہو ومن آیاته ان تقوم السماء والارض بامره ومن آیاته ان تقوم السماء والارض بامره ثم اذا دعاكم دعوه من الارض اذا انتم تخرجون إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون ومن آياته اور اس کی نشانیوں میں سے ہے ان کہ تقوم السماء قائم ہے آسمان والأرض اور زمین بأمره ساتھ اس کے حکم کے ثم پھر اذا دعاكم جب وہ پکارے گا تم کو دعوتن پکارنا من الارض زمین سے اذا جب انتم تم تخرجون تم نکل آؤ گے وله من في السماوات والأرض وله من في السماوات والأرض كل له قانتون كل له قانتون وله اور اسی کے لیے ہے
من فی السماوات جو بھی آسمانوں میں ہے، والارض اور زمین میں، کل سب کے سب، لہو اس کے لیے، قانتون فرما بردار ہیں. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. وله المثل الأعلى في السماوات والأرض. وله المثل الأعلى في السماوات والأرض. وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. وهو الذي اور وہ اللہ وہ ذات ہے، يبدأ الخلق جو ابتدا کرتا ہے تخلیق کی، ثم يعيده پھر وہ لوٹائے گا اس کو، وهو اور وہ، اہون زیادہ آسان ہے، علیہ اس پر، ولہو اس کے لیے ہے، المثل الاعلی بلند مثال، فی السماوات والارض آسمانوں میں اور زمین میں، وہو العزیز الحکیم اور وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. ضرب لكم مثلا من انفسكم. ضرب لكم مثلا من انفسكم. هل لكم مما ملكت ايمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء. فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. ضرب اس نے بیان کی، لکم تمہارے لیے، مثلا ایک مثال، من انفسکم تمہارے نفسوں میں سے، هل لکم کیا تمہارے لیے، مما ملکت ایمانکم اس میں سے جو مالک ہیں تمہارے دائیں ہاتھ، من شرکا کچھ شریک ہیں، فیما اس میں جو، رزقناکم رزق دیا ہم نے تم کو، فانتم تو تم، فیہی اس میں، سواء برابر ہو، تخافونہم تم ڈرتے ہو ان سے، کخیفتکم مانند ڈرنے تمہارے، انفسکم اپنے نفسوں سے، اپنے جیسوں سے، کذالک اسی طرح، نفصلو ہم کھول کر رکھتے ہیں، الآیات آیات، لقوم ان لوگوں کے لیے، یعقلون جو عقل رکھتے ہوں. بل اتبع الذين ظلموا اهواءهم بغير علم.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين وما لهم من ناصرين بل اتبع الذين بلکہ پیروی کی ان لوگوں نے ظلموا جنہوں نے ظلم کیا اہواءہم اپنی خواہشات کی بغیر علم بغیر علم کے فمن تو کون یہدی ہدایت دے سکتا ہے من جس کو ادل اللہ گمراہ کر دے اللہ وما لہم اور نہیں ان کے لیے من ناصرین مددگاروں میں سے فأقم وجهك للدين حنيفا فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون فأقم پس قائم رکھو وجهك اپنے چہرے کو للدين دین کے لیے حنیفاً یکسو ہو کر فطرت اللہ اللہ کی فطرت التی وہ جو فطر الناس اس نے پیدا کیا لوگوں کو علیہا اس پر لا تبدیلا نہیں تبدیلی نہیں بدلنا لخلق اللہ اللہ کی ساخت کے لیے ذالک یہی الدین القیم درست دین ہے ولیکن لیکن اکثر الناس اکثر لوگ لا یعلمون جانتے نہیں ہیں منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين منيبين رجوع کرتے ہوئے إليه طرف اس کے واتقوه اور ڈرو اس سے وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ اور قائم کرو نماز وَلَا تَكُونُوا اور نہ تم ہو جاؤ مِنَ الْمُشْرِكِينَ مشرکوں میں سے مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون كل حزب بما لديهم فرحون من الذين ان لوگوں میں سے فرقوا جنہوں نے الگ کر لیا دینهم اپنا دین وکانو اور ہو گئے شیعن گروہ گروہ کل حزب ہر گروہ بما لدیہم جو ان کے پاس ہے فرحون وہ خوش ہو رہے ہیں
وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُمْ مِنْهُ رَحْمَةً إِذَا فَرِيقٌ مِنْهُمْ بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُمْ مِنْهُ رَحْمَةً إِذَا فَرِيقٌ مِنْهُمْ بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ وَإِذَا اور جب مَسَّ النَّاسَ چھو جاتی ہے لوگوں کو درن کوئی تکلیف داؤ وہ پکارتے ہیں ربہم اپنے رب کو منیبینا رجوع کرتے ہوئے الیہ اس کی طرف ثم پھر اذا جب اذاقہم وہ چکھاتا ہے ان کو منہو اس سے رحمتن رحمت اذا جب فریقن ایک گروہ منہم ان میں سے بربہم اپنے رب کے ساتھ یشرکون شریک ٹھہراتے ہیں یا شرک کرتے ہیں لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ فَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ فَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ لِيَكْفُرُوا تاکہ وہ ناشکری کریں بِمَا ساتھ اس کے جو آتیناہم عطا کیا ہم نے ان کو فتمتو تو فائدے اٹھا لو مزے کر لو فسوف تو انقریب تعلمون تم جان لوگے أَمْ أَنزَلْنَا عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا فَهُوَ يَتَكَلَّمُ بِمَا كَانُوا بِهِ يُشْرِكُونَ أَمْ أَنزَلْنَا عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا فَهُوَ يَتَكَلَّمُ بِمَا كَانُوا بِهِ يُشْرِكُونَ أَمْ يَا أَنزَلْنَا اُتَارِي هَمْ نَي علیہم ان پر سلطانن ایک دلیل فہوا تو وہ یتکلمو بیان کرتی ہے بما اس کو جو کانو تھے وہ بہی ساتھ اس کے یشرکون شریک ٹھہراتے وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ وَإِذَا اور جب اَذَقْنَا چکھاتے ہیں ہم النَّاسَ لوگوں کو رحمتن رحمت فرحو خوش ہو جاتے ہیں بہا ساتھ اس کے وَإِن اور اگر تُصِبْهُمْ
پہنچتی ہے ان کو. سیئتن کوئی مصیبت, بما بوجہ اس کے جو, قدمت ایدیہم آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے, اذا ہم جب وہ, یقنتون مایوس ہونے لگتے ہیں. اولم یروا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. اولم یروا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. ان فی ذلك لآیات لقوم یؤمنون. ذلك لآيات لقوم يؤمنون. أولم يروا کیا انہوں نے دیکھا نہیں, أن الله بے شک اللہ تعالی, يبسط الرزق پھیلاتا ہے رزق, لمن يشاء جس کے لیے چاہتا ہے, ويقدر اور اندازے سے دیتا ہے. ان فی ذالک بے شک اس میں, لآیات البتہ نشانیاں ہیں, لقوم ان لوگوں کے لیے, یؤمنون جو ایمان رکھتے ہوں. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. فآت تدو ذا القربى قرابت دار کو, حق کہو حق اس کا, والمسکین اور مسکین کو, وابن السبیل اور مسافر کو. ذالک یہ بات, خیر بہتر ہے, للذین ان لوگوں کے لیے, یریدون جو چاہتے ہیں, وجہ اللہ اللہ کی خوشنودی, وأولئک اور یہی لوگ, هم المفلحون وہ فلاح پانے والے ہیں. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. وما آتيتم اور جو بھی دو تم, مر ربن سود میں سے, لیر بوا تاکہ وہ بڑھ جائے, فی اموال الناس لوگوں کے مالوں میں, فلا یربو پس نہیں وہ بڑھتا, اند اللہ اللہ کے نزدیک. وما آتی تم اور جو دیا تم نے, من زکاتن زکات میں سے, تری دونا تم چاہتے ہو,
وجه اللہ، اللہ کی رضا. فَأُولَئِكَ، تو یہی لوگ، هُمُ الْمُضْعِفُونَ، وہی بڑھانے والے ہیں. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون سبحانه وتعالى عما يشركون الله الذي الله وہ ذات ہے خلقکم جس نے پیدا کیا تم کو ثم پھر رزقکم اس نے رزق دیا تم کو ثم پھر یمیتکم وہ موت دے گا تم کو ثم پھر یحییکم وہ زندہ کرے گا تم کو حل کیا من شرکائکم تمہارے شریکوں میں سے کوئی ہیں من یفعلو جو کرے من ذالکم اس میں سے من شیئن کوئی چیز سبحانہو پاک ہے وہ وتعالی اور بلند ہے اما یشرکون اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون ظہر الفساد ظاہر ہوا فساد فی البر والبحر خشکی اور سمندر میں بما بوجہ اس کے جو کسبت کمائی کی اید الناس لوگوں کے ہاتھوں نے لیذیقہم تاکہ وہ چکھائے ان کو بعد الذی بعض وہ چیز عملو جو انہوں نے عمل کیے لعلہم تاکہ وہ شاید کہ وہ یرجعون لوٹائیں باز آ جائیں قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين كان أكثرهم مشركين قل کہہ دیجئے سیرو چلو پھرو فی الارض زمین میں فانظرو پھر دیکھو کیف کانا کس طرح ہوا عاقبت انجام الذین ان لوگوں کا من قبل جو اس سے پہلے تھے کانا تھے اکثرہم
ان میں سے اکثر مشرکین مشرک. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ الْقَيِّمِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا مَرَدَّ لَهُ مِنَ اللَّهِ. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ الْقَيِّمِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا مَرَدَّ لَهُ مِنَ اللَّهِ. يَوْمَئِذٍ يَصَّدَّعُونَ يَوْمَئِذٍ فأقم تو جما دو وجہ کا اپنے چہرے کو اپنے رخ کو للدین القیم درست دین کے لیے من قبل اس سے پہلے ان یأتی کہ آ جائے یومن وہ دن لا مرد لہو نہیں ٹلنا اس کے لیے پھیرا جانا اس کے لیے من اللہ اللہ کی طرف سے یوم اذن اس دن یصدعون وہ متفرق ہو جائیں گے. من كفر فعليه كفره من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. من كفر جس نے کفر کیا فعليه تو اسی پر ہے کفر ہو کفر اس کا ومن عمل صالحاً اور جس نے عمل کیے صالح نیک فلانفسہم تو وہ اپنے نفسوں کے لیے یمہدون راہ ہموار کر رہے ہیں. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين إنه لا يحب الكافرين. ليجزي الذين آمنوا تاکہ وہ جزا دے بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے اچھے مِن فَضْلِهِ اپنے فضل سے اِنَّهُ بے شک وہ لا يحب نہیں پسند کرتا الکافرین کافروں کو. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ومن آياته اور اس کی نشانیوں میں سے ہے اَنْ يُرْسِلَ کہ وہ بھیجتا ہے الرِّيَاحَ ہواؤں کو مُبَشِّرَاتٍ خوشخبری دینے والیاں وَلِيُذِيقَكُمْ اور تاکہ وہ چکھائے تم کو مِن رَحْمَتِهِ اپنی رحمت میں سے وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ اور تاکہ چلیں کشتیاں
بِأَمْرِهِ اس کے حکم کے ساتھ، وَلِتَبْتَغُوا اور تاکہ تم تلاش کرو، مِنْ فَضْلِهِ اس کے فضل میں سے، وَلَعَلَّكُمْ اور تاکہ تم، تَشْكُرُونَ تم شکر ادا کرو. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَى قَوْمِهِمْ فَجَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَى قَوْمِهِمْ فَجَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ وَدْ أَرْسَلْنَا اور البتہ تحقیق بھیجا ہم نے، من قبل کا آپ سے پہلے، رسولن کئی رسولوں کو، الی قومہم طرف ان کی قوم کے، فجاؤہم تو وہ لائے ان کے پاس، بالبینات روشن دلائل، فانتقمنا تو انتقام لیا ہم نے، من الذین اجرمو ان لوگوں سے جنہوں نے جرم کیا، وکانا اور تھا، حقن حق، علینا ہمارے ذمہ، ہم پر، نصر المؤمنین مدد کرنا مومنوں کی. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الورق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون اللہ الذی اللہ وہ ذات ہے جو یرسل الریاح بھیجتا ہے ہواؤں کو فتصیرو تو وہ اٹھاتی ہیں سحابن بادل فیبسطہ پھر وہ پھیلا دیتا ہے اس کو ان بادلوں کو فِي السَّمَا آسمان میں کیف یشا جس طرح وہ چاہتا ہے وَيَجْعَلُهُ اور وہ کر دیتا ہے ان کو کسفن ٹکڑیوں میں فَتَرَ الْوَدْقَ تو تم دیکھتے ہو بارش کو یخرجو نکلتی ہے مِنْ خِلَالِهِ اس کے اندر سے فَإِذَا أَصَابَ بِهِ پھر جب وہ پہنچاتا ہے اس کو مَنْ يَشَاؤُ جسے وہ چاہتا ہے مِنْ عِبَادِهِ اپنے بندوں میں سے اِذَا هُمْ جب وہ يَسْتَبْشِرُونَ وہ خوش ہو جاتے ہیں وَإِن
كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين وَإِنْ كَانُوا اور بے شک تھے وہ من قبل اس سے پہلے اَنْ يُنَزَّلَ کہ اتاری جائے عَلَيْهِمْ ان پر من قبلہی اس سے پہلے لَمُبْلِسِينَ البتہ مایوس ہونے والے فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير فانظر تو دیکھو إلى آثار رحمة الله اللہ کی رحمت کے آثار کی طرف كيف کس طرح يحيي وہ زندہ کرتا ہے الارض زمین کو بعد موتها اس کی موت کے بعد ان ذالک بے شک وہ لمحی الموتى البتہ زندہ کرنے والا ہے مردوں کو وہوا اور وہ على كل شيء ہر چیز پر قدیر قادر ہے ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون ولئن اور البتا اگر ارسلنا بھیجے ہم ریحن ایک ہوا فرأوہ پھر وہ دیکھیں اس کو مصفرن زرد لظلو البتہ ہو جائیں وہ من بعد ہی اس کے بعد یکفرون کفر کرتے فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين فإنك پس بے شک آپ لا تسمعو نہیں سنوا سکتے الموتى مردوں کو ولا تسمعو اور نہ آپ سنوا سکتے ہیں الصم بہروں کو الدعاء پکار اذا ولو جب وہ منہ موڑ جائیں مدبرین پیٹ پھیرتے ہوئے وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم ان تسمع الا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون وما أنت
اور نہیں آپ. بہاد الامی، رہنمائی کرنے والے اندھوں کی. ان دلالتہم، ان کی گمراہی سے. ان تسمع، نہیں آپ سنوا سکتے. الا، مگر. من، جو. یؤمنو، ایمان رکھتا ہو. بآیاتنا، ہماری آیات پر. فہم مسلمون، پھر وہ مسلمان ہوں. سر تسلیم خم کر دیں. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. يخلق ما يشاء. يخلق ما يشاء. وهو العليم القدير. وهو العليم القدير. الله الذي، اللہ وہ ذات ہے. خلقکم، جس نے پیدا کیا تم کو. من ضعف، کمزوری سے. ثم جعل، پھر اس نے بنایا. من بعد ضعف، کمزوری کے بعد. قوتا، قوت کو. ثم جعل، پھر بنایا. من بعد قوة، قوت کے بعد. ضعفا، کمزوری کو. وشیبا، اور بڑھاپا. یخلق، وہ پیدا کرتا ہے. ما یشاء، جو وہ چاہتا ہے. وہوا، اور وہی. العلیم، جاننے والا ہے. القدیر، قدرت رکھنے والا ہے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ. كَذَلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ. كذلك كانوا يؤفكون. ويوم، اور جس دن. تقوم الساعة، قائم ہوگی قیامت. يقسم المجرمون، قسمیں کھائیں گے مجرم. ما لبسوا، نہیں وہ ٹھہرے. غیر ساعة، سوائے ایک گھڑی کے. کذالک، اسی طرح. کانو، تھے وہ. یؤفکون، پھیرے جاتے. وقال الذين اوتوا العلم والايمان لقد لبثتم في كتاب الله الى يوم البعث. وقال الذين اوتوا العلم والايمان لقد لبثتم في كتاب الله الى يوم البعث. فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. وقال الذين، اور کہا ان لوگوں نے. اوت العلم، جو دیے گئے علم. والایمان، اور ایمان. لقد لبستم، البتہ تحقیق ٹھہرے ہو تم. فی کتاب اللہ،
اللہ کے نوشتے میں الی یوم البعث قیامت کے دن تک فہذا تو یہ یوم البعث قیامت کا دن ہے ولیکنکم لیکن تم کنتم تھے تم لا تعلمون علم نہ رکھتے فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون فيومئذ تو اس دن لا ينفع الذين نہ نفع دے گی ان لوگوں کو ظلمو جنہوں نے ظلم کیا معذرتہم ان کی معذرت ولا ہم اور نہ وہ یستعتبون توبہ قبول کیے جائیں گے وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق ضربنا بیان کیا ہم نے للناس لوگوں کے لیے فی ھذا القرآن اس قرآن میں من کل مثل ہر طرح کی مثال کو ولئن اور البتہ اگر جئتہم بآیتن لاؤ تم ان کے پاس کوئی نشانی لَيَقُولَنَّ البتہ ضرور کہیں گے الَّذِينَ كَفَرُوا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان انتم نہیں تم الا مبطلون مگر باطل پر باطل پرست كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون كذلك اسی طرح يطبع الله مہر لگا دیتا ہے اللہ على قلوب الذين ان لوگوں کے دلوں پر لا يعلمون جو علم نہیں رکھتے فاصبر ان وعد الله حق فاصبر ان وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون ولا يستخفنك الذين لا يوقنون فاصبر پس صبر کیجئے ان وعد اللہ بے شک وعدہ اللہ کا حق سچا ہے ولا يستخفنك اور ہرگز نہ ہلکا پائیں تجھ کو الذین وہ لوگ لا یوقنون جو یقین نہیں رکھتے